इंसान इतना टेंशन में होगा, हर कोई नफ्सी नफ्सी की हालत में होगा, अपने अपने बारे में बोलेगा नफ्सी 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 नफ्सी, हर कोई अपने अपने बारे में बोलेगा। नबी भी परेशान होंगे। आदम के पास आदमी जाएगा, आदम भी इनकार कर देगा। नूह के पास जाएंगे, नूह भी इनकार कर देंगे। इब्राहिम भी इनकार कर देंगे, ईसा भी इनकार कर देंगे। मेरे पास आएंगे तो मैं सजदे में गिर पड़ूंगा और मैं अल्लाह ताला से खूब देर तक अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करूंगा। फिर अल्लाह तबारक व तआला मेरी बात सुनेगा और जब मैं कहूंगा आए अल्लाह ऐसे बंदों को अल्लाह इस मुसीबत से नजात दे जो कलेमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला था, जो मुशरिक नहीं था, शिरक करने वाला नहीं था, जुआ खेलने वाला नहीं था, शराब पीने वाला नहीं था, जिना करने वाला नहीं था। आए अल्लाह ऐसे लोगों की हिफाजत फरमा। मेरे भाई जो मेरी दुआ को अल्लाह ताला सुनेगा और ऐसे लोगों को अल्लाह ताला उस क़यामत के और उस मैदान महशर में उस जबरदस्त दिन से अल्लाह ताला बचा लेगा। पूछने वाला पूछता अल्लाह के नबी से, अल्लाह के नबी ये बताइए, आप ये बताइए, ये सूरज जब इतना करीब आएगा इंसान को ये टखने के बराबर, घुटने के बराबर, कमर के बराबर और सीने के बराबर डूबा हुआ होगा। अल्लाह के नबी ऐसा भी होगा? आपने फरमाया हाँ ऐसा भी होगा। जैसा इंसान गलती करेगा, जितना पाप करेगा, अपने पाप के बनिस्बत इंसान वैसे ही शराब में डूबा होगा। कोई कम पाप किया होगा तो टखने के बराबर, कोई ज्यादा पाप किया होगा तो घुटने के बराबर, और ज्यादा पाप किया होगा तो कमर के बराबर, और ज्यादा पाप किया होगा तो सीने के बराबर, और ज्यादा पाप किया होगा तो कान के बराबर। इंसान अपने अपने पसीने में डूबा हुआ होगा और डेंजर तरीके से इंसान प्यास के मारे तड़प रहा होगा। ऐसा भी हाल होगा इंसान अपने कदम को हिला भी नहीं सकेगा। वो इतना डेंजर मंजर होगा, इतना डेंजर खतरनाक मंजर होगा। पूछा गया अल्लाह के नबी बताइए उस जबरदस्त मंजर से किसको अल्लाह ताला नजात देगा? कौन लोग बचेगा? किन लोगों को अल्लाह ताला बचाएगा? कौन से लोग महफूज रहेंगे? अल्लाह के नबी फरमाते हैं 7 लोग ऐसे होंगे जिसको अल्लाह ताला हिफाजत करेगा और 7 लोगों को अल्लाह ताला इस गर्मी से बचाएगा, इस टेंशन वाली जिंदगी से हिफाजत करेगा, सेफ वाली जिंदगी में रहेगा, चैन वाली जिंदगी में रहेगा। जो 7 तरीके के लोग होंगे, आओ कलियाचक के लोगों उन 7 तरीके के लोगों में शामिल हो जाओ। 7 तरीके के लोग होंगे जिसको इतना डेंजर मंजर से बचाया जाएगा। मरने के बाद तो मृत्यु के बाद जिंदगी है, मृत्यु पश्चात जन्मम भवति, मरने के बाद दोबारा जिंदगी है। हिंदू धर्म की किताबों के अंदर मौजूद है। कुरान भी कहता है मरने के बाद दोबारा जिंदा है। हदीस के बाद हदीस भी यही कह रही कि मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाएगा। मैदान महशर इतना डेंजर होगा, तब उससे बचेगा इंसान कैसे? 7 लोगों में अगर आप शामिल हैं तो फिर आप बचेंगे, और 7 लोगों में शामिल नहीं है तो फिर गए, खत्म। ये 7 लोग अपने आप को देखें, मर्द भी देखें, ये हजरात और हमारी बहनें भी अपने आप को चेक करें कि हम 7 लोगों में शामिल हैं कि नहीं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सबातियुज़िल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लिही यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु इमामुन नादिल। इमामुन नादिल, कयामत का इतना डेंजर मंजर, सूरज इतना पास, पैर में जूता और चप्पल नहीं, पानी से तड़प तक और एक दिन 50,000 साल के बराबर का होगा। उस दिन पानी के लिए आदमी तरसेगा, पानी भी न मिलेगा। उनमें से एक आदमी वो होगा इमामुन आदिल, इंसाफ करने वाला बादशाह होगा, इंसाफ करने वाला मुखिया होगा, इंसाफ करने वाला घर का गार्जियन होगा, इंसाफ करने वाला बाप होगा, इंसाफ करने वाली माँ होगी, इंसाफ करने वाला शौहर होगा, बहुत से और इंसाफ करने वाली बीवी होगी, इंसाफ करती होगी। इंसाफ करने वाला आदमी, आज देखिए बहुत से लोग अपने घर का मालिक है, गार्जियन है, इंसाफ नहीं करता है। इस बेटे को ज्यादा मान रहा तो उसको कम मान रहा है, हाँ सास से तो इस बहू को ज्यादा उस बहू को कम, ऐसा भी होता है। आदमी है अपने समाज, फैसला 2 का आया, गरीब आदमी का आया कि अमीर आदमी का फैसला आया। पंच में बैठा तो गरीब आदमी है, ये क्या देगा, कुछ नहीं। अमीर आदमी ने कुछ खिला पिला दिया, अमीर के हक में फैसला सुना दिया। नहीं, इंसाफ आपको करना पड़ेगा, न्याय करना पड़ेगा, आपको इंसाफ आपको करना पड़ेगा। इंसाफ
محمد رسول اللہ نے انصاف کر کے دکھایا تھا، اور آپ کے پاس جب ایک کیس آیا، ایک مقدمہ آیا، اور آپ کے سامنے ایک فیصلہ، ایک کیس آیا، اس میں یہ تھا کہ ایک امیر گھرانے کی ایک عورت نے، فاطمہ نام کی عورت نے چوری کر لی تھی، بنو مخزوم مخزومیہ کی ایک عورت نے چوری کر لی تھی، اور جب اس کے بارے میں خبر آئی اور اللہ کے نبی کے پاس حضرت اسامہ کو بھیجا گیا، اور یہ بتایا گیا کہ کچھ لے دے کر کے معاملہ ختم کر دیا جائے، اس عورت کا ہاتھ نہ کاٹا جائے، کیونکہ ہاتھ کاٹا جائے گا تو پوری خاندان کی عزت ختم ہو جائے گی، ہاتھ نہ کاٹا جائے۔ آپ نے اعلان کیا، اے مکہ کے لوگوں، اے مدینہ کے لوگوں، اے مسلمانوں سنو، غور سے سنو، اللہ کے نبی نے کہا یہ فاطمہ یہ بنو مخزومیہ کی عورت ہے، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی، ہاں میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اپنی بیٹی کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا، یہ نہیں سوچتا کہ محمد رسول اللہ کی بیٹی ہے، کیونکہ انصاف کا جنازہ نہیں جانے دوں گا۔ آج ہم اپنے عدالتوں کو دیکھو، عدالتوں کے اندر جاؤ، جھوٹے لوگ کیس میں جیت جایا کرتے ہیں، لیکن سچے لوگ جیلوں کے اندر بننے، جو سچے تھے ان کو انصاف نہ ملا، پیسے میں جج بکا، پیسے میں وکیل بکا، پیسے میں جج بکا، اور جج نے فیصلہ سنایا مجرم کے حق میں سنا دیا۔ میرے بھائیوں یہ عدالت دنیا کی عدالت ہے، میرے بھائیوں یہاں پہ جو انصاف کرنے والا بادشاہ ہوگا، انصاف کرنے والا جج ہوگا، انصاف کرنے والا امام ہوگا، انصاف کرنے والا سرپنچ ہوگا، انصاف کرنے والا سردار ہوگا، انصاف کرنے والا مکھیا ہوگا، کل قیامت اللہ تعالیٰ اس کو سایہ عطا کرے گا، اس کو قیامت کے دن میدان محشر میں اس زبردست عذاب سے اللہ تعالیٰ بچا لے گا۔ انصاف کرنے والے بنو، انصاف کرو اپنی زندگی میں، انصاف کرو میرے بھائی، انصاف نہیں کرے گا، بیٹا غلط کیا ہے تو بیٹا غلط کیا تو انصاف کرو، میرا بیٹا کیا ہے تو اس کو ماریں گے، سزا جو دینی چاہیے وہ سزا دیجیے۔ آپ کسی بھی بیٹی کے ساتھ غلط کام کر لیا، بتائیے اگر آفتاب نے شدھا کے ساتھ غلط کام کیا ہے، ہم تو عدالت سے اپیل کرتے انصاف کرو، اس نے 35 ٹکڑے کیے ہیں، ہم تو عدالت سے اپیل کرتے کہ 35,000 ٹکڑے کرو، آفتاب کے 35,000 ٹکڑے، کیوں؟ تاکہ کوئی بھی آدمی کسی بیٹی کے ساتھ ایسا کام نہ کرے، کسی بہن بیٹی کے ساتھ یہ کام نہ کرے۔ آج یہی سب معاملات چل رہے ہیں میرے بھائیوں، انصاف قائم ہو جائے تو ہندوستان کے اندر یہ ریپسٹ والا معاملہ، یہ زنا والا معاملہ ختم ہو جائے گا۔ سعودی عرب کے اندر زنا نہیں ہے، وجہ کیا معلوم ہے؟ اسی آن اسپورٹ کے اندر اس کو اس کی گردن کاٹ دی جاتی ہے، چاہے وہ بادشاہ کا بیٹا کیوں نہ ہو۔ اگر بادشاہ کے بیٹے نے زنا کیا ہے، کسی لڑکی کے ساتھ غلط کیا ہے، تو چوراہے کے پر لانے کے بعد سارے لوگوں کے بیچ میں وہ لا کر کے اس کی گردن ہی اڑا دیا جاتا ہے۔ میرے بھائیو ذرا سوچئے اور تصور کیجئے، آج ہندوستان کے اندر ایسے قانون نافذ کرو تاکہ کسی بہن اور بیٹی کے ساتھ یہ معاملہ نہ ہو۔ لیکن انصاف کہاں کیا جاتا ہے؟ انصاف کا آج تو جنازہ نکل چکا ہے۔ نمبر 2، وَرَجُلٌ شَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ رَبِّهِ۔ نوجوانوں سنیے، آپ اگر ہمیں اور آپ کو تو مرنا ہی مرنا ہے، آج جوان ہے نا، کل بوڑھے ہو جائیں گے، کل جو جوان تھے آج بوڑھے ہو گئے، اور آج جو بوڑھے کل وہ قبر میں چلے جائیں گے۔ اگر یہ تین مرحلہ ہم نے گزار لیا، بچپنا، جوانی، بڑھاپا، بڑھاپے کے بعد آدمی تھوڑی کوئی جوان ہوگا، بڑھاپے کے بعد قبر میں جائے گا۔ وَرَجُلٌ شَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ رَبِّهِ، جوانی 16 سال 15 سال کے بعد جوانی شروع ہے، 16 سال 13-14 سال کے بعد جوانی شروع ہے۔ یہ جوانی، یہ 30 سال تک آپ جوان ہیں، 35 سال تک آپ جوان ہیں، 40 سال تک آپ جوان ہیں، یہ 15 سے لے کر کے 40 سال کی زندگی کاٹنے والوں سنو، وَرَجُلٌ شَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ رَبِّهِ، اس 35 یہ 15 سے لے کر کے 40 سال تک زندگی گزارنے والوں سنو، تمہارا زیادہ امتحان ہے۔ آج بتاؤ بڈھوں کے اوپر کوئی
چکر نہیں چلتا بڈھیوں کے اوپر چکر نہیں، آج جوان لڑکوں اور لڑکیوں کے اوپر باقاعدہ یہ نظریں چلتی ہے۔ ہاں ایک دوسرے سے باتیں ہیں، جوان اس قوم کے فتنہ، جوان لوگ اس فتنوں کے اندر میں ڈوبے ہوئے، شراب جوان پی رہا ہے، اور اسی طریقے سے جوانی زنا کر رہا ہے، جوانی جوا کھیل رہا ہے، جوان آدمی غلط کام کر رہا ہے۔ جوانی کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہوئی ہوگی اس کو بھی کل قیامت کے اللہ تعالیٰ عزت دے گا، اس کو بھی اللہ تعالیٰ اس ذلت سے بچائے گا، اور اس کو بھی اللہ تعالیٰ سایہ دے گا، اللہ تعالیٰ اس کو بھی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے گا۔